اللہ تبارک و تعالی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے اور اپنے تمام پسند والے بندوں اور بندیوں کے صدقے وسیلے تمام مسلمانوں کی ہمارے والدین، ہماری اولاد، ہمارے عزیز و اقارب اور تمام عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی دنیا اور آخرت اچھی فرما اور ہماری دنیا اور آخرت کی خیر فرما. اس دربار شریف کے اعتراف میں کافی قبریں بھی موجود ہیں اور یہاں پہ ہمیں اسلامی بھائیوں نے بتایا کہ اکثر لوگ یہاں کے جو مقامی ہیں وہ ریگولر آتے رہتے ہیں. یہ مقام احمد پور شرکیہ سے تقریباً 45 کلومیٹر دور ہے اور احمد پور شرکیہ سے یہاں آنے میں تقریباً 1.25 گھنٹے کا وقت درکار ہوتا ہے.